بسم اللہ الرحمن الرحیم. دفتر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرول وہاڑی باجانب نمبر ایک صدر غلہ منڈی وہاڑی، نمبر دو صدر غلہ منڈی ملیسیاں، نمبر تین صدر غلہ منڈی بوڑے والا، نمبر ایف بی 2024-833 مورخہ 2024-10-110، عنوان مقرر کردہ نرخوں پر گندم کی فروخت، نظامت خوراک پنجاب لاہور کی نوٹیفیکیشن نمبر 2024-23-DDP مورخہ 6-7-2024 کے تحت گندم کے نرخ ضلع وہاڑی کے لیے 2800 روپے فی 40 کلو گرام مقرر کیے گئے ہیں. لہذا آپ کو ہدایت کی جاتی ہے کہ گندم کی خرید و فروخت کو حکومت کے مقرر کردہ نرخوں کے مطابق کی جائے. کسی بھی قسم کا شکایت بابت زائد نرخ کی صورت میں آپ کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. خادم حسین فواد، ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر وہاڑی. کاپی برائے اطلاع. نمبر ایک، جناب نائب ناظم خوراک ملتان ڈویژن ملتان ارسال خدمت ہے. نمبر دو، جناب ڈپٹی کمشنر صاحب وہاڑی ارسال خدمت ہے. نمبر تین، محمد یامین ایف جی آئی فوکل پرسنل تحصیل وہاڑی. نمبر دو، ہاشم خان ایف جی آئی فوکل پرسنل تحصیل میسلیاں. نمبر تین، محمد ارشد اغواری جے اے فوکل پرسنل تحصیل بوڑے والا. مراسل ہو کر ہدایت کی جاتی ہے کہ اپنی تحصیل میں متعلقہ غلہ منڈی کے نگرانی کریں اور عدم تلید خلاف ورزی کرنے والے کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائیں. تو اسی والے سے بات کرتے ہیں گندم کی. تو آج بوڑے والے میں 250 سے 250، جبکہ ریم یار خان میں 225 سے 240، اس کے علاوہ چیچا وطنی میں 250 سے 270 تک فیمہ ریٹس رہے. گندم، کپاس، سرسوں اور مزید فصلوں کے ریٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.